السلام علیکم ناظرین، یہاں پر بہت بڑی خبر آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنے جا رہے ہیں۔ شعیب ملک کے فینس کے لیے بہت بڑی خوشخبری آ رہی ہے اور شعیب مقصود کو آئی سی سی ٹی ٹوینٹی ورلڈ کپ کی پاکستان اسکواڈ سے باہر کر دیا گیا ہے۔ بہت بڑی خوشخبری آ رہی ہے شعیب ملک کے حوالے سے کہ شعیب ملک کو آئی سی سی ٹی ٹوینٹی ورلڈ کپ کے اسکواڈ میں شامل کر دیا گیا ہے۔ شعیب مقصود کو آئی سی سی ٹی ٹوینٹی ورلڈ کپ سے باہر کر دیا گیا۔ شعیب مقصود انجری کی وجہ سے آئی سی سی ٹی ٹوینٹی ورلڈ کپ کے اسکواڈ سے باہر ہو چکا ہے۔ تو بہت بڑی خوشخبری آ رہی ہے محمد عام شعیب ملک کے فینس کے لیے کہ شعیب ملک ایک بار پھر پاکستان کرکٹ ٹیم میں قدم جمانے کے لیے تیار ہو چکا ہے اور شعیب ملک آپ لوگوں کو آئی سی سی ٹی ٹوینٹی ورلڈ کپ میں دکھائی دیں گے اور شعیب ملک آئی سی سی ٹی ٹوینٹی ورلڈ کپ کھیلیں گے۔ تو بہت بڑی خوشخبری ہے شعیب ملک کے فینس کے لیے کہ شعیب ملک ایک بار پھر پاکستان کرکٹ ٹیم میں شامل کر دیا گیا ہے۔